السلام علیکم سپر کرکٹ لیگ سیزن 17 میں آپ کا ویلکم ہے اور اسی کے ساتھ ایلیمینیٹر کھیلا جا رہا ہے جائنٹ وولز اور سائلنٹ کلر کے درمیان یہ پہلی بال سائلنٹ کلر اور یہ پہلی بال پر چھکا ایک بال چھ اسکور ایک بال چھ اسکور دو اگلی بال کروانے جا رہے ہیں اچھی اسٹارٹ جائنٹ وولز کی طرف سے اور ایک اور چھکا دو بولے بارہ دو بولے بارہ تیسری بال اور ایک اور چھکا امپائر کی جانب تین بولے اٹھارہ تین بولے اٹھارہ چوتھی بال اور چار پہ چار چھکے چار بولے چوبیس پانچویں بال اور اس بار بیٹ ہو گئی پانچ بولے چوبیس لاسٹ بال لاسٹ بال اچھا اسکور ہے فائنل کے اندر لاسٹ بال پہ اور یہ وائڈ کر دی پہلے اتنا اسکور اور بجٹ لے رہے ہیں کیا کر رہے ہیں آخری بال اور اس بار ایک اور چھکا سیکنڈ ہائی اسکور جائنٹ وولز 31 جبکہ 34 ہے سلطان سکسرز کا سیکنڈ ہائیسٹ بنا چکے ہیں پہلی بال پہلی بال اور ایک پہلی بال پہ چھکا ایک بال چھ اسکور سائلنٹ کلر اینڈ 10 ٹائم چیمپئنز تو اچھی اسٹارٹ تو ہوگی اور امپائر کے ساتھ ذرا کہہ رہے ہیں کہ پلیز تھوڑا سا ساتھ دینا یار دو بولے آ چکے ہیں اور اس بار امپائر کی جانب دیکھا جائے گا کیا ہوا ہے امپائر چھکا دو بولے بارہ اسکور امپائر کا منہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور اس بار وائڈ ہو گئی یہ کیا کر رہے ہیں جائنٹ وولز دو بولے تیرہ دو بولے تیرہ پانچ چار بولے اور یہ ہو چکا ہے چوکا تین بولے ستارہ او تین بولے ستارہ تین بالیں رہ چکی ہیں تین بالیں رہ چکی ہیں اور اس بار دیکھا جائے گا چھکا چار بولے تیئیس دو بالوں پر دو بال پر نو اسکور رہ چکا ہے چار بولے تیئیس اسکور یہ کیا ہو رہا ہے ایلیمینیٹر دو بالیں رہ چکی ہیں اور ایک اور چھکا پانچ بولے انتیس آخری بال پر تین اسکور رہ چکا ہے کون آئے گا نسیم شار کے ساتھ فائنل سیمی فائنل میں اور یہ کیا ہو اور اسی کے ساتھ ایک بار پھر سیکنڈ ہائیسٹ بنا چکے ہیں سائلنٹ کلر سیمی فائنل میں تھینک یو